हाय खलको, अस्सलाम वालेकुम। शुक्र है हंसी आई। सुनाओ किस्सा। अच्छा क्या हुआ, हम निकले अपने फार्म हाउस से। कल टीचर्स की जो हम सेंटर खोल रहे हैं जबड़ में, दरगई में, तो उसके लिए टीचर की इंटरव्यू हो रही थी। काफ़ी टीचर आए, लेकिन आए 10 मिनट बैठे और गए। और जीशान था और सिर्फ शौकत था घर में, और अब्दुल्ला था, और मेरे हाथ में कैमरा था और 2 फ़ोन थे। जीशान का फ़ोन भी मेरे हाथ में था। मैंने इंटरव्यू लिया और वो कैमरा मैंने उठा के किचन में रखा, क्योंकि खान खाना मांग रहा था और मैं खाना बनाने लग गई जीशान के साथ और शौकत के साथ, और अब्दुल्ला इधर उधर की सफाई कर रहा था। फिर मैंने जाके, मुझे इतना याद है कि मैंने कैमरा रख दिया, और कैमरा भी थोड़े पैसों का तो ही नहीं है, 800 पाउंड का कैमरा था जो मेरा व्लॉगिंग का कैमरा है, और वो मुझे सिद्दीक ने गिफ्ट दिया है। तो कीमत को भी गोली मारो, सिद्दीक ने मुझे गिफ्ट दिया है, और मुझे अपने बच्चों की गिफ्ट बहुत संभाल करके रखने होते हैं। एनीवे, मैंने वो कैमरा रखा किचन टॉप पे, और मैं पकाने लगी खाना। इतने में खान के पास 2 गेस्ट भी आ गए। मुझे जीशान ने कहा कि गेस्ट हैं तो उनके लिए भी खाना। मैंने कहा चलो उनके लिए भी पका लेते हैं। जल्दी जल्दी मैंने 3-4 हंडियाँ जल्दी जल्दी पकाई, और इधर इंटरव्यू ले रही थी, इधर वो पका रही थी। इतने में मैं अपना कैमरा अंदर ले गई कमरे में, लेकिन मुझे बस उतना ही याद रह गया कि मैंने कैमरा किचन टॉप पे रखा था, क्योंकि मैं इतनी बिजी हूँ। इधर अब्दुल्ला को, इधर जीशान को, इधर शौकत को, इधर को सबको ऑर्डर दूँ, ये करूँ, इधर टीचरों की इंटरव्यू करूँ, इधर खान के मेहमान आ गए। हाँ, अच्छा, तो क्या हुआ कि मैंने अंदर, अब मैं वो पार्ट भूल गई। सुबह खान ने कहा, क्योंकि वो DH में भी काम है, पेशावर में भी काम होते हैं, बस सफ़र ही सफ़र में होते हैं। हर दफ़ा पाकिस्तान आती हूँ, कहती हूँ कि मैं पाकिस्तान आऊँगी, अब थोड़ी सी रेस्टोरेंट देखूँगी, थोड़ी सी सैर सपाटे करूँगी, लेकिन किस्मत में नहीं है। बस अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नहीं, तुम जाओ जबड़ में भी, दरगई में भी चैरिटी का काम करो, पेशावर में भी करो। ये अल्लाह की शान है। थकी इतनी हूँ, पाँव इतने सूजे हैं ट्रैवल की वजह से। 15 दिन हो गए, 15 दिनों में सिर्फ आना जाना आना जाना आना जाना और चैरिटी का काम। मैं खुश थी, मैंने कहा चलो आज चली जाऊंगी। खान को मैंने कहा आज पेशावर जाऊंगी और आराम करूंगी, 2-3 दिन में कोई चैरिटी का काम नहीं करूंगी, और बस सिर्फ आराम करूंगी, और काया के लिए कुरैशी की चीज़ें बुनूंगी, और अपने ड्रामे जो मैंने मिस किए वो देखूंगी। सुबह खान ने भी कहा चलो जल्दी निकलते हैं। 10 बजे हम निकल आए। जब 10 बजे निकल आए, इधर एक रेस्टोरेंट है, SKR उसको कहते हैं। मैंने टिकटॉक पे देखा था कि लोग बहुत उसका अच्छा रिव्यू करते हैं, मर्दान रोड पे है। तो मैंने कहा चलो वहाँ चलते हैं और खाना खाते हैं। मैं थोड़ी सी वहाँ की वीडियो भी बना लूँगी आप लोगों के साथ। जब जैसे ही SKR पहुँचे, मैंने कहा मेरा कैमरा, मैं कहा मैंने तो अपना, खान कहते नहीं तुम्हारे पर्स में होगा, लैपटॉप के बैग में होगा, मेरे जो छोटा सा लगेज बैग है उसमें होगा, या मेकअप के बैग में होगा। मैंने कहा नहीं, मुझे अच्छी तरह याद है कि मैं जब घर से निकल रही थी मैंने कैमरा नहीं रखा, क्योंकि मैं अपनी चीज़ें ऑर्डर में रखती हूँ। मुझे भूल जाती चीज़ें, तो मैं लैपटॉप को मैं साथ साथ कपड़े बदलती हूँ, साथ साथ अपनी चीज़ें एक तरफ रखती जाती हूँ। मैंने कहा इसमें तो नहीं है, इन चीज़ों में तो नहीं है। फिर भी जीशान को वो रेस्टोरेंट के बाहर खड़ा किया, एक एक चीज़ देखी, किसी में नहीं था। जीशान कहते हैं अब क्या? मैंने कहा अब क्या, अब वापस, क्योंकि ये कैमरा तो मैं अब वैसे नहीं पूछ सकती हूँ अगर किसी ने चोरी किया है, क्योंकि मैंने कहा मुझे कमरे में नज़र नहीं आया, क्योंकि कमरे में मुझे जो जो चीज़ नज़र आती है वो मैं अपने पर्स के साथ रखती हूँ, कि ये हैंड बैग और मोबाइल मुझे नहीं भूलेगा, तो इनके साथ जो जो चीज़ होती है उनके साथ रखती हूँ, ये मेरा मामूल है। तो मैंने कहा नहीं, मैंने कैमरा देखा नहीं। अब खान पापा ने क्या किया है, कैमरा मैंने जिस साइड पे रखा होता है उस साइड से उठा के उसने दूसरी साइड पे रख दिया। बोलिए हुजूर, ये लब खोलिए हुजूर। शो आपने नहीं रखा, आपने खुद कहा मैंने इधर उठाया, मैंने उधर उठाया, मैंने वो तो अपनी चीज़ों को एडजस्ट करने के लिए। अच्छा, कहते हैं ना शक नहीं करना चाहिए। मैंने जीशान को कहा जीशान
ذیشان کی تو خیر چوری کی عادت نہیں الحمدللہ، کبھی کی تو نہیں ہے، آگے اللہ مالک ہے، کیونکہ پورا گھر اس کے لیے کھلا پڑتا ہے، ہم نیچے ہوتے ہیں کمرے میں بیچتے ہیں، پیسے بھی ایسے پڑے ہوتے ہیں. گھروں میں لوگ چوریاں نہیں کرتے. ہمارے گھروں میں الحمدللہ کسی نے چوری نہیں کی، آج تک کسی نے چوری نہیں کی. تو مجھے بس اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے. خان کہتے ہیں دنیا جہاں کی ٹیچر آئی تھی. میں نے کہا نہیں، ہر ٹیچر 10 منٹ میرے ساتھ بیٹھی ہے اور 10 منٹ کے بعد انٹرویو دے کے نکل گئی ہے. تو میں نے کہا اگر کسی نے یہ کیمرہ لیا بھی ہے نا، میں کہا ذیشان تم نے لیا ہے یا پھر شوکت نے لیا ہے. خان مجھے کہتے ہیں ایسے نہیں کہتے. میں نے کہا بس مجھے کیمرہ نظر نہیں آیا، اور یقین کرے سارا راستہ میں نے درود شریف پڑھا ہے، اور میں نے کہا اللہ تعالیٰ یہ کیمرہ وہاں پہ ہو، اس لیے نہیں کہ میرا نقصان نہ ہو جائے، میں نے کہا اس لیے کہ اگر یہ کیمرہ وہاں نہیں ہوگا تو میرا شک ڈائریکٹ جائے گا یا ذیشان پہ یا شوکت پہ، کیونکہ اور کوئی تو آیا نہیں تھا. اور عبداللہ بیچارہ تو بوڑھا آدمی ہے، اس کو کیمرے کا کیا. میں نے سارے راستے قسم سے اللہ گواہ ہے، میں نے یہ دعا مانگی کہ یا اللہ آج یہ کیمرہ پیدا کر دے، کیونکہ اگر آج یہ کیمرہ نہیں ملا تو مصیبت ہو جائے گی، پھر انسان کا گھر کے لوگوں سے اعتبار اٹھ جاتا ہے. ذیشان کا بھی رنگ زرد تھا. ذیشان کہتے ہیں مجھے تو اپنا پتہ تھا کہ میں نے تو چوری نہیں کیا. کہتے میں دل میں سوچ رہا تھا کہ اگر غلطی سے شوکت بچہ ہے اس نے اٹھا لیا ہو تو یہ کیا ہوگا. اب گھر پہنچ گئے واپس، لیکن اس میں بھی خیر تھی. ہر کام خیر سے ہوتا ہے. وہاں ایک ٹیچر جو بہت زیادہ ضرورت مند ہے، اس کو میں نے اس کی وجہ سے ریجیکٹ کر دیا تھا کہ تم سی وی نہیں لے کے آئی ہو، تم کچھ اپنے ہاتھ کا کپڑا لے کے نہیں آئی ہو. میرے خیال میں اللہ نے مجھے کہا کہ جاؤ اس ٹیچر کا کام دیکھو، اور یہ اللہ کے پلان ہوتے ہیں، یہ انسانوں کے پلان نہیں ہوتے ہیں. اس ٹیچر کے لیے میں واپس گئی، یہ میرے خیال میں اللہ کا پلان تھا. میں گئی، کیمرہ پڑا ہوا تھا لیکن پاپا نے ادھر سے ادھر کیا تھا. میری ایک عادت ہے، اگر میری چیز یہاں پڑی ہوئی ہے تو میں اس کو یہیں ڈھونڈتی ہوں، ساتھ والی جگہ پہ نہیں ڈھونڈتی ہوں. اب یہ ہو گیا ہے کہ اس ٹیچر کا کام ہو گیا، اس کا کام میں نے دیکھا، مجھے اس کا کام پسند آ گیا. اور پھر میں نے دل میں سوچا کہ یا اللہ، وہ ایک ہے نا پویم بھی ہے، تیرے رنگ نرالے. اللہ کا ہر رنگ نرالا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے پلان کیا کہ یہ لڑکی تو ایسے واپس نہیں جائے گی. اور صبح صبح نکل آئی، اور جب ہم جیسے ہی کھڑے ہو گئے کیمرہ ڈھونڈنے لگے تو اس ٹیچر کا فون آ گیا ذیشان کے فون پہ کہ بھائی میں اپنا سی وی اور اپنے کپڑے لے کے آ رہی ہوں، کل میڈم نے مجھے یہ کہہ کے ریجیکٹ کر دیا تھا کہ تم سی وی لے کے نہیں آئی اور کپڑے. اور اللہ کی شان دیکھو کہ اس کے کپڑے بھی مجھے پسند آئے، بس تھوڑا بہت اس میں ہے کچھ کہ اس کو ہم پالش کر دیں گے. تو اللہ تعالیٰ یہ جاب اسے دینا چاہ رہا تھا. تو اتنی جو لمبی کہانی سنائی وہ اس لیے سنائی کہ اللہ کے رازوں میں نا ہمیں کوئی سمجھ نہیں. شک بھی نہیں کیا کرے، اور دوسرا شک بھی نہیں کیا کرے، کیونکہ یہ شیطانی عمل ہے. اور مجھے ڈانٹ بھی پڑی کہ تم نے شک کیوں کیا. میں نے کہا میں بھی انسان ہوں، کوئی فرشتہ تو نہیں ہوں، کبھی کبھی مجھ سے بھی غلطی ہونی چاہیے. انسان شک کرتے ہیں نا، فرشتے شک نہیں کرتے. ہاں تو میں انسان ہوں، تو میں نے اس لیے شک کیا پہلی دفعہ زندگی میں. پہلے کبھی میں نے شک کیا؟ ہاں ہمیشہ. کب بولو؟ کون سا بتاؤں؟ بتا دے، ایک بتا دے چلے. عادت پڑ جاتی ہے پھر شک کرنے کی. نہیں میں شکی نہیں اور ہوں. شک میں مس انڈرسٹینڈ. ہاں اگر خان پاپا اس کو شک کہتا ہے کہ میں اس کو کہتی ہوں کہ ہر کسی کے ساتھ حساب کتاب کرو، ہر کسی کے ساتھ دیکھو. اب دیکھیں ہم گھر بنا رہے تھے تو اس کو وہ شک کہتا ہے. میں اس کو بار بار کہتی تھی کہ یہ ٹھیکیدار کچھ کر رہا ہے. یہ اب اس ٹھیکیدار کے نخرے اب نکل رہے ہیں. اب اس ٹھیکیدار نے جتنی بربادیاں کی تھی، پلمبر نے، الیکٹرک والے نے، اب وہ ہم پے کر رہے ہیں. تو مجھے اس پہ ڈانٹ پڑتی تھی کہ تم ان پہ کیوں شک کرتی ہو. شک تو نہیں کرتی تھی، یہی کہتی تھی کہ ان کے اوپر بیٹھو، ان کو دیکھو، یہ پاکستان ہے. اب آپ لوگ کمنٹ کر کے بتانا کہ میں نے غلط کہا تھا. اب دیکھیں وہ کروڑوں کا گھر ہے، اس میں اب ہر روز کچھ نہ کچھ نکل آتا ہے، اور وہ ہم دوبارہ سرے سے کر رہے ہیں. یعنی کہ 2-2.5 سال پرانا گھر ہے، اب اس کا پورا پینٹ ہم دوبارہ کر رہے ہیں. وجہ کیا کہ میں خان کو بار بار کہہ رہی تھی یہ گیلی دیواروں پہ کلر کر رہا ہے، یہ خراب ہو جائے گا. یہ گیلی دیواروں پہ کلر کر رہا ہے، یہ خراب نہیں. اس کو جلدی تھی پیسے لینے کی، پیسے بٹورنے کی. اس نے کیا، پھر حرام کے پیسے اس نے کمائے. ہی ول پے فار دیٹ.
اور خان نے اس کو منع نہیں کیا کہ تم گیلی دیواروں پہ کیوں پینٹ کر رہے ہو بغیر پٹی ڈالے ہوئے. ذیشان ایسا ہے بغیر پٹی ڈالے ہوئے, بغیر دیوار کو اسکرب کیے ہوئے, بغیر فائل کیے ہوئے, اس نے اسموتھ کیے بغیر پینٹ توپ دیا ہے لاکھوں روپے اس پہ. یقین کرے کہ میں اگر آپ کو کہوں کہ کروڑ سے زیادہ پینٹ پہ لگے ہیں نا تو آپ مانیں گے نہیں, اتنا پینٹ مہنگا تھا. پینٹ اور اس کی لیبر اور سارا کچھ لگ کے, پٹیاں اور یہ وہ سارا کچھ لگ کے اب ہم 1.5-2 سال بعد دوبارہ پینٹ کر رہے ہیں. حالانکہ لوگ جب نیا گھر بنا لیتے ہو تو اس کا پینٹ 10-15 سال بعد کرتے ہیں. تو خان مجھے کہتے, اس پہ بھی مجھے ڈانٹ پڑتی تھی کہ تم کیوں ایسے لوگوں کو تنگ کرتی ہو, کیوں کہتی ہو لوگوں کو یہ تم نے ایسا کیا یہ ویسا کیا. اب آپ کو ایک اور بات بتاؤ, اس دن ہمارے گھر آئے تھے پلمبر. یہ بھی پلمبر کے پیچھے بھی میں کہتی تھی کہ یہ پلمبر صحیح کام نہیں کر رہے, یہ صحیح کام نہیں کر رہے. اس پہ بھی مجھے ہر روز ڈانٹ پڑتی تھی. اب پلمبر کا بھی ہر جگہ کوئی نہ کوئی کارنامہ نکل آتا ہے. میں کہتی ہوں کہ ان پلمبر کو پکڑ کے نا تو میں وہ دریا کے اندر ڈال دوں. اچھا تو کیا ہوا کہ پلمبر آئے اس دن, حالانکہ ان سے ہم دنیا جہاں کا کام کرواتے ہیں, یعنی کہ سینٹر کا کام بھی ادھر ادھر. ان ظالموں نے دیکھو, تم لوگ اگر گاتے ہو تو تم کسی کے پرسنل ٹوائلٹ یوز کرتے ہو؟ کبھی بھی نہیں کرتے ہو. کسی گھر میں تم داخل ہوتے ہو, تمہیں پتہ ہے کہ چوکیدار کا کمرہ ہے, چوکیدار کی ٹوائلٹ ہے, تم ان کو یوز کرو. اب ہم گئے, ٹینکی خالی ہو رہی تھی, واٹر کی جو ٹینکی ہوتی ہے وہ خالی ہو رہی تھی. ذیشان کہتے ہیں کہ کہیں سے کسی نے کھلا چھوڑا ہے. ہم نے کہا ہمارے گھر کون سے بچے ہیں کہ کوئی پائپ کھلا چھوڑ دے گا. جب ذیشان ایک باتھ روم میں گیا, وہ ظاہری بات ہے اس قسم کے وہ ٹوائلٹ سے وہ جو بٹن تھا وہ پریس کر کے چھوڑ گیا تھا اور اسی میں وہ پانی جا رہا تھا. اور جب ہم نے ٹوائلٹ کا دروازہ کھولا وہ بوؤں سے بھرا ہوا. اب کسی کے گھر میں دیکھو جا کے ان کے ٹوائلٹ کیوں استعمال کرتے ہو؟ اور وہ ذیشان کتنا وقت تم اس ٹوائلٹ کو صاف کر رہے تھے, بوٹ لے کے گئے تھے, گند مچایا تھا, پانی گرایا تھا, وضو کیا تھا, پتہ نہیں کیا کیا تھا. اب جو چوکیدار کا ٹوائلٹ ہم لوگوں نے تمہیں دے دیا ہے کہ تم لوگ یہاں کام کرے ہو, اور وہ آئے بھی تھے 3-4 گھنٹے کے لیے اور انہوں نے اتنی بربادی کی تھی. ابھی میں نے کیمرے میں دیکھا تو ابھی جو لگے ہیں پینٹ والے کام کر رہے ہیں, ہمارے جو گارڈن کی چیئر ہیں, بھئی ان چیزوں پہ ہمارے حق حلال کے پیسے لگے ہوئے ہیں. میرا تو دل دکھتا ہے. اب اس نے کیا کیا ہے, اس چیئروں پہ وہ سارے مزدور بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے وہ چیئریں نکال کے تو وہ گیٹ کے سامنے رکھی ہوئی ہے دھوپ کی خاطر. وہاں پینٹ بھی ہو رہا ہے اور وہاں چیئریں بھی رکھی ہوئی ہیں. پاکستان میں ایک کام ہے, چاہے پاکستانی اس بات سے خفا ہوتے ہیں چاہے خوش ہوتے ہیں, پاکستانیوں میں ایک بات ہے کہ پرائی چیز کو وہ ایسی خیرات کا مال سمجھ دیتے ہیں اور اس کو ایسے تباہ کرتے ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. ابھی کی بات بتاؤ, ذیشان کو میں ساری عمر ٹرین کرتی ہوں. یہ ذیشان بیٹھا ہوا ہے, میرا لاٹا, میرے بچے مجھے مہنگے سے مہنگا گفٹ دیتے ہیں اور میں خود نہیں لیتی ہوں کیونکہ میں اپنے پیسے زیادہ چیریٹی پہ لگاتی ہوں, لیکن میرے بچے مجھ پہ سوت کرتے ہیں, مجھے اچھے سے اچھا چیز دیتے ہیں. میرا لیپ ٹاپ کا بیگ یہ یارڈلے والوں کا ہے, آپ کو پتہ ہے وہ کتنا مہنگے ہوتے ہیں. اور ابھی نیا میں لے کے آئی ہوں یہ اپنے ساتھ. ذیشان ظالم نے ابھی اس کو پتہ ہے کہ ماما کی ہر چیز اس کے بچے دیتے ہیں اور بہت مہنگی ہوتی ہے. تو ذیشان نے ابھی, یہ ذیشان بیٹھا ہوا ہے, یہ سن رہا ہے. ابھی میں نے جب میں وہ دیکھ رہی تھی بکس میں اپنا کیمرہ دیکھ رہی تھی تو میں نے بوٹ جا کے دیکھا. بوٹ میں دیکھا خان کے نئے سفید کپڑے ذیشان نے نیچے رکھے ہوئے, اوپر کوئلوں کی جو باربیکیو کی جو انگیٹھی سی ہوتی ہے وہ اس کے اوپر رکھی ہوئی تھی, اور کوئلہ سارا میرے بیگ کے اوپر رکھا ہوا تھا. اور میرا جو آپ کو پتہ ہوگا یارڈلے کا بیگ کتنا مہنگا ہے, وہ لیپ ٹاپ کا بیگ میرا سارا اسکریچ ہوا ہے وہ انگیٹھی کے ساتھ, وہ جو کوئلے کی انگیٹھی ہے اس کے ساتھ سارا. اور اس نے کیا کیا تھا, ساری چیزوں کو رکھ کے اور اپنا اس کا جو بیگ تھا وہ اس نے سب کے اوپر رکھا ہوا تھا. میں تو صاف بات کرتی ہوں, میں نے کہا ذیشان خدا کے لیے, میں کہا تمہیں اتنی بھی تمیز نہیں ہے کہ تم ان چیزوں کو سیدھا لائن سے رکھو. میں تو کسی کا گندا رومال بھی ہوگا نا تو میں اس کو سنبھال کر کے امانت سے رکھ دوں گی, میں کہوں گی یہ اس کا گندا رومال ہے. میں تو لوگوں کی چیزوں کا اتنا لک آفٹر کرتی ہوں. تو اب آپ بتائیں کہ میں غلط ہوں یا یہ لوگ غلط ہیں. ذیشان یعنی کہ سمجھ لو کہ سالوں سے ہمارے ساتھ ہے نا, اگر یہ ہمیں نہیں سمجھتا تو کوئی اور کیا سمجھے گا ہمیں. ایسا ہوا ہے ذیشان.
हाँ बिल्कुल स्क्रैचेस लगे हैं बैग को तो, और इसको पता भी होता है, ये कहते हैं मामा मुझे पता है कि तुम्हारी हर चीज़ तुम्हारे बच्चे देते हैं, मैं वीडियो देखती हूँ वो बहुत महंगे होते हैं और महंगे हो ना हो वो मेरे बच्चों की गिफ्ट है। मेरा तो दिल दुखता है उनके साथ, उन मासूम बच्चों के हाथ की कमाई है। और हमारे पास तो हराम कमाल नहीं, हमारे पास तो अल्लाह ताला गवाह है कि हक हलाल की कमाई है। मैं तो अपने 1 पाउंड पे भी खफा होती हूँ। हाँ, गरीब के पेट में चला गया मैं खुश हूँ। तो मुझे अभी उस पर भी गुस्सा बहुत आया था। मैंने कहा इसकी मैं क्लास लूँगी कि इंसान और एक तमीज़ होती है, एक चीज़ होता है, एक रूल्स होते हैं, एक गाइडनेस होती है कि एक तरीके से तुम लोग चीज़ रखो। शड़क बस ये काम है। तो गुस्सा आएगा कि नहीं आएगा? अब पापा चुप हो गए, उसे पता है कि अभी से गुस्सा आ गया है। जी कुछ बोलिए, क्या कुछ भी बोलिए, जो मैं सही हूँ। जो इसने कहा कि इसने नहीं, मेरा नाम लेके गए आप। जो सब बीबी ने कहा, नहीं बीबी भी नहीं, मैं बीबी नहीं हूँ। जो इसने फरमाया ना, फिर कहूँगी मैं आपकी मामा हूँ जो फरमाया कह रही हो। सही कहे ना, सही बातें सही होती है, सारे लोग समझते हैं। अच्छा मैंने सही बातें की है कि नहीं की है? ठीक है, फिर ना कहना मुझे कि मैं शक करती ठीक हूँ। है, ठीक है। वो मिसअंडरस्टैंडिंग कहते हैं उसको। हाँ शक, मैं कभी किसी पे शक नहीं करती हूँ। अगर मैं शक करती ना तो सबसे पहले मैं शक जीशान पे करती। जीशान के पास लाखों रुपए आते हैं, वो चैरिटी में भी देता है, वो तनख्वाहें भी ये देता है, वो सारे काम ये करता है। तो जीशान मुझे जो भी रसीद दे देता है, मैंने आज तक उसकी इन्वेस्टिगेशन नहीं की। हाँ पूछती हूँ जीशान से, जीशान ये कहाँ लगे, वो कहाँ लगे, हिसाब करती हूँ। क्योंकि इसमें मेरे बच्चों के भी पैसे हैं, मेरे फ्रेंडों के भी पैसे होते हैं जो चैरिटी में होते हैं, तो एक एक पैसे का हिसाब करती हूँ। लेकिन ये है कि मैं कभी भी शक नहीं करती। अगर मैं शक करती हूँ, मैं अक्सर नीचे बैठी होती हूँ, मेरे सारा पर्स ऊपर होता है, खान का पर्स ऊपर होता है। हम हमेशा जीशान को कहते हैं जाओ जीशान वो लेके आओ, जाओ फलानी जगह पर्स पड़ा हुआ वो लेके आओ, जाओ कमरे में जाओ। बाकायदा कमरे में बेचती हूँ तो शक नहीं करती हूँ, ये गलत बात है। लेकिन हाँ मेरे प्रिंसिपल है, मेरी अम्मी कहती थी अपना आप संभालो, दूसरे को चोर ना बनाओ। तो मैं अपना आप संभालती हूँ और अपनी चीज़ों की लुक आफ्टर करती हूँ ताकि दूसरा चोर ना बने। जैसे कि आज हुआ, आज ये देखे अभी मैं, हाँ पापा कहते हैं शक ना करो। हमारे घर का एक बंदा था, काम करता था हमारे घर में, मेरे पर्स से उसने 50,000 नहीं निकाले थे, याद नहीं है? पापा इसका गवाह है। लेकिन वो ये था कि वो हमारा जीशान जैसा नहीं था, अब्दुल्ला और इस जैसा नहीं था, वो बस ऐसे थोड़ी मुद्दत के लिए आया था। तो एक बंदा कुछ कर ले गलत तो फिर ज़ाहिरी बात है सब पे इंसान लुक आफ्टर करता है। एनीवे अभी मैं जा रही हूँ पेशावर इंशाल्लाह। मेरा ख्याल है कि मैं जीशान के साथ बहुत ढेर सारी रेसिपी बनाऊँगी। मैं अपने फार्म हाउस से लेमन लेके आई हूँ, मेरे पौधों में बहुत ही लेमन हुए, मैं लेमन लेके आई हूँ। मैं पापा के लिए लेमन का अचार बना रही हूँ। मैं तो ख़ुद लेमन शक्ल से पसंद करती हूँ, बाकी ना खाना पसंद करती हूँ ना अचार। वो मैं लेके आई हूँ, अचार की रेसिपी इंशाल्लाह बनाऊँगी। और थोड़ा सा गोश्त मैंने वो काया के उससे बचा के रख लिया, कुर्बानी से, अकीके से। मैंने कहा उसकी कोई रेसिपी बनाऊँगी या टिक्के शिक्के का मसाला, वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी इंशाल्लाह। और मैं कोशिश करूँगी कि मैं और जीशान ज़्यादा से ज़्यादा व्लॉग बनाए हैं जीशान। लेकिन ये है कि जी अभी अल्लाह करे कि ये बाहर ये जो आप लोगों को इतना बड़ा किस्सा सुनाया कि सारे दरवाज़ों का पेंट उतर गया है। सिर्फ 2 साल, मेरे ख्याल में 2-2.5 साल हो गए इस घर को, सारा उतर गया है, सारे येलो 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 से हो गए। दिल दुख रहा है, लेकिन मैं तो किसी को बद्दुआ नहीं देती हूँ, लेकिन अल्लाह तो देख रहा है ना। तो जो जिन्होंने हमारे साथ गलत की है, अल्लाह ताला तो उनके साथ गलत करेगा, चाहे मैं उनको माफ़ करूँ या ना करूँ। तो अब ये मैं कहती हूँ ये बंदे जल्दी से पेंट करे और जल्दी से हमारे घर से निकल जाए, मैं रिलैक्स हो जाऊँ। क्योंकि यूके में भी काम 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 काम, इधर भी काम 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 काम, बहुत ही थक जाती हूँ, है ना? तो बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ।